السلام علیکم اہلا وسہلا ہائے آپ سامنے آزاد جموں کشمیر شاندار اور قدرتی نظاروں کی وجہ سے ایک خاص مقام رکھتا ہے. یہاں کے لوگ اپنے رنگ برنگے لباس, منفرد ثقافت, منفرد رسم و رواج اور مہمان نوازی کی وجہ سے مشہور ہیں. آزاد جموں کشمیر کے وادیوں کا دلکش منظر, کھیت, پھلوں کے باغات اور عجیب و غریب دیہات دیکھنے کے قابل ہیں. بڑی تعداد میں تاریخی مقامات آپ کو آزاد جموں کشمیر میں ملیں گے جو واقعی سیاحوں کو حیران بھی کر سکتے ہیں. فرینڈز, آزاد جموں کشمیر پاکستان ہیز ٹرننگ سینک ویوز اینڈ یونیک کلچر. پیپل آر نون فار دیئر کلرفل ڈریسز, یونیک کسٹمز اینڈ ہاسپیٹیبل نیچر. یو ول فائنڈ نمبر آف ہسٹوریکل لینڈ مارکس ان آزاد جموں کشمیر. پیپل آر ریئلی امیزنگ. دی پکچرسکیو لینڈسکیپ آف ویلیز ان آزاد جموں کشمیر وتھ اٹس ٹیرسڈ فیلڈس, فروٹ آرچرڈس اینڈ کوئٹ ولیجز از اے سائٹ ٹو بیہولڈ. او ورلڈ, کم اینڈ ایکسپلور آزاد جموں کشمیر, پاکستان. پاکستان از امیزنگ.